आज एग्जाम प्रिपरेशन के बारे में हमारा टॉपिक है कि हमारा जो सिस्टम है उस सिस्टम के मुताबिक हमने 3 घंटे के अंदर अपनी पूरी आउटपुट देनी है और जो कुछ आपने पढ़ा है उस सारे को सारे मटेरियल को आपने 3 घंटे के अंदर रिप्रोड्यूस करना होता है। ये हमारा सिस्टम है। और उसकी जो सबसे बात जो अहम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो मैटर करती है वो आपकी रिप्रेजेंटेशन है। हाउ यू प्रेजेंट योरसेल्फ, किस तरह से आपने सारा साल आपने पढ़ा, सारा साल पढ़ने के बावजूद अगर आप वो 3 घंटे प्रॉपरली तौर पे यूटिलाइज नहीं कर सकते देन इट्स योर फेल। सो आपने 3 घंटे जो है 3 घंटे का जो टाइम पीरियड है उसको प्रॉपरली यूटिलाइज करना है और तमाम के तमाम जितने भी आपको क्वेश्चंस मिले हुए जितने क्वेश्चंस आपको फॉर एग्जांपल आपसे 5 क्वेश्चन पूछते हैं उस 5 क्वेश्चंस को आपने टाइम के ऊपर डिवाइड करके पर क्वेश्चन जितना भी टाइम आपका निकले उस टाइम के हिसाब से आपने योर प्रेजेंटेशन द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग फर्स्ट थिंग एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से मैं समझता हूँ कि आपकी प्रेजेंटेशन जो है वो बहुत ज्यादा बेटर। हाउ यू प्रेजेंट योरसेल्फ, कहते हैं जो दिखता है वही बिकता है। आप जैसे जितने अच्छे तरीके से अपने आप को वहां पे प्रेजेंट करेंगे एग्जाम के अंदर उतने ही देखिए एग्जामिनर के पास पूरा पेपर पढ़ने का टाइम नहीं है। इट्स अ रियलिटी। वो सिर्फ ये देखता है कि क्या आपने अपने पेपर के ऊपर आपके मैक्सिमम क्या होगा, पहला क्वेश्चन पढ़ेगा मैक्सिमम वो पहले क्वेश्चन से बल्कि आपके इंट्रोडक्शन से ही जो प्रेफेस है प्रेफेस से ही देख के आप अंदाजा लगा लेगा कि जी इस बच्चे ने किस हद तक तैयारी की है, उस बच्चे की कितनी कैपेबिलिटी क्या है, कैपेसिटी क्या है। सो आपका जो पहला जो क्वेश्चन है वो बिल्कुल बहुत ही अच्छे तरीके से पूरी अच्छे तरीके से अटेम्प्ट होना चाहिए, पूरी अच्छी तरह से प्रेजेंटेशन होनी चाहिए। तमाम के तमाम जो भी आपने उसके अंदर जो भी आपने मटेरियल है वो आपका पूरा मटेरियल होना चाहिए। अब उसमें कुछ टेक्निक्स हैं, कुछ पॉइंट्स हैं जो जिनको आपने मद्देनजर रखना है। अच्छा देखिए मैं समझता हूँ कि एग्जाम के लिए जो बुनियादी चीज है वो आपकी पहली चीज है आपकी रीडिंग, कि आपने मोर यू रीड द मोर यू वुड राइट। सबसे ज्यादा आपने करना यह है कि आपने अपनी रीडिंग प्रैक्टिस जो है आपकी जो है मैक्सिमम रीडिंग एबिलिटी आपकी होनी चाहिए। आपने रीडिंग ज्यादा से ज्यादा करनी है, ज्यादा से ज्यादा आपके पास मटेरियल होना चाहिए। मटेरियल जितना ज्यादा होगा उतने ही फिर आप अच्छे तरीके से आप अपनी प्रेजेंटेशन को आप अपने अच्छे तरीके से आप उसको बयान कर पाएंगे एग्जाम के अंदर बैठ। और फिर दूसरी जो इंपॉर्टेंट बात है, जब आप रीडिंग करें रीडिंग के साथ उसको लिखने की भी प्रैक्टिस करें, साथ साथ अपनी लिखने की भी प्रैक्टिस करें। और पहले से ही आपने अपने आप को एग्जाम में 3 घंटे बैठने से पहले ही अब तो घर में तैयारी करेंगे तो तैयारी करने से पहले रीडिंग करें। रीडिंग करने के बाद अपने आप को टाइम देंगे जी 30 मिनट्स के अंदर मैंने ये क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट क्वेश्चन जो है 30 मिनट्स के अंदर ये क्वेश्चन कंप्लीट करना। अब वो 30 मिनट जब आप घर में बैठ के अपने आप को इस एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर लेंगे तो जब आप एकदम से जब एग्जाम में बैठेंगे एग्जाम में जाएंगे तो फिर आपके लिए वो चीज नहीं होगी, क्योंकि बिकॉज आपने पहले ही अपने आप को एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर लिया। सो दो मोस्ट इंपॉर्टेंट the first thing is read more so that you may have more material to produce into it, मतलब ताकि आप उसको ज्यादा से ज्यादा मटेरियल होगा तो आप उसको प्रोड्यूस कर सकते। अच्छा देन राइटिंग प्रैक्टिस, द राइटिंग प्रैक्टिस एट योर होम। आप अपने घर पे रहते हुए जो आपने पढ़ा है उसको राइटिंग करें, बिल्कुल ऐसे ही उसकी राइटिंग प्रैक्टिस करें जैसे आपने अपने एग्जाम के अंदर उतना ही अपने आप को टाइम दें और उस टाइम के अंदर अपने उस क्वेश्चन को पूरे को अकम्प्लिश करने की कोशिश। सो दो बुनियादी बातें। अच्छा उसके बाद क्या है, आपके पास जो अडॉप्ट करने जा रहे हैं क्वेश्चन करने जा रहे हैं उस टॉपिक की आपको क्लैरिटी होनी चाहिए। किसी किस्म का इबहाम नहीं होना चाहिए कि आप इस सवाल का जवाब ये है, इस सवाल का जवाब ये है, इस टॉपिक का जवाब ये है, इस टॉपिक का जवाब, किसी किस्म का आप मुबहम नहीं होना चाहिए। अगर आपके क्वेश्चन के आंसर के अंदर किसी किस्म की क्लैरिटी नहीं है, इबहाम का शिकार है, तो आप वहां पे अपना 100% जो है एग्जाम के दौरान जो नहीं प्रोड्यूस कर सकते। तो ये वो चीजें हैं जो आपने एग्जाम में बैठने से पहले अपने आप को पूरी तरह से तैयार करना। अच्छा देन जो एक हमारे पास ये प्रैक्टिस चलती है, हमें देखते हैं कि और एक और चीज भी है कि एग्जाम में बैठने से पहले आप अपने पास पेपर्स आपको मिलते हैं, पास पेपर्स को अच्छी तरह से उसके अंदर जो क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं, जो मोस्ट कॉमनली जो क्वेश्चंस आ रहे हैं हर साल, उन क्वेश्चंस के ऊपर ज्यादा एम्फेसिस करें।
ان کوشچنس کو زیادہ اچھے طریقے سے کریں. یہ نہیں میں کہتا کہ آپ سلیکٹو، یہ نہیں میں کہتا کہ آپ سلیکٹو چند سوال کر لیں 10 12 15 سوال، اس طرح سے پڑھنا آپ نے سارا کا سارا سبجیکٹ ہے. لیکن چونکہ ایگزام ایک ٹرائل ہے تو اس ٹرائل کے لیے آپ نے مور اسپیسیفکلی ان کوشچن کے اوپر ایمفیسس کرنا ہے جو کوشچنز آپ کی باری باری پچھلے چند عرصوں کے اندر جو ہیں 4-5 سال کے اندر جو آپ کو مل جاتی ہے، وہ 5 ایئر جو ایگزامز جو آپ کے تو 10 ایئرز ایگزامز جو جس طرح سے کنڈکٹ ہو رہے ہیں وہ آپ کو مل جاتی ہے. وہ اس کے آپ نے کامن کوشچنز جو ہیں وہ آپ نے نکالا، ان کامن کوشچنز کے اوپر آپ نے ایمفیسس کرنا ہے. اور اس کے بعد جو پھر اس کے بعد آپ نے ان کو کیٹیگرائز کرنا ہے. بھئی یہ سوال 5 دفعہ آیا، یہ سوال 4 دفعہ آیا، یہ سوال 2 دفعہ، ان کو اس طرح سے کیٹیگرائز. پھر جو پرائیورٹی ہوگی اسی طرح سے آپ نے ان کوسچنز کی پرائیورٹی سیٹ کرنا کہ بھئی یہ اس کی ریپیٹیشن زیادہ ہو رہی ہے، اس کی ریپیٹیشن کم ہو رہی ہے، اس کی ریپیٹیشن، اس حساب سے اپنے کوسچنز کی پرائیورٹائز کرنا ہے. اور پرائیورٹائز کرنے کے بعد اس کوسچنز کی جو ہے وہاں پہ آپ سو اب کیا ہوگا کیا جب آپ اپنے کوسچنز کو پہلے سے فائنڈ آؤٹ کر لیں گے کہ یہ کوسچن، تو پھر یو ول ناٹ میٹ اے شاک کہ بھی آپ کے پاس کوئی ایسا کوسچن آ جاتا ہے جو فور دا فرسٹ ٹائم نیا کوسچن آ جاتا ہے، لیکن چونکہ وہ پہلے سے آیا ہوگا، گزرا ہوگا، ایگزام کے اندر آیا ہو، تو آپ یو ول ناٹ میٹ ود شاک. ٹھیک ہے، تو آپ یو ول بی مینٹلی پریپیئرڈ ٹو اپیئر. سو اور جو دوسری سب سے اہم بات ہے، اسٹک ٹو دا پوائنٹ. بھئی اپنے کام کے اندر، اپنے سوال کے اندر جو بات پوچھی گئی ہے اس بات تک اپنے آپ کو محدود رکھنا، اس بات تک محدود رکھنا. ٹھیک ہے، کچھ باتیں ہیں، کچھ چیزیں ہیں، وہ چیزیں آپ نے لکھنی ہیں، لیکن یہ نہ ہو کہ آپ اس پریزنٹیشن کو بالکل کرتے کرتے اپنی بالکل جو بات پوچھی گئی ہے اس کو بالکل آپ اگنور کرتے ہیں. جو بات پوچھی گئی ہے ایگزام کے اندر کوسچن جو پوچھا گیا ہے، کوسچن پیپر کے اندر جو کوسچن پٹ کیا گیا ہے، اس کوسچن کو لازمی آپ نے وہاں پہ پوری طرح سے پروڈیوس کرنا ہے. اس کے اندر کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے. اچھا، اینڈ دین جو میں سمجھتا ہوں جو سب سے اہم بات ہے وہ آپ کی ٹائم کی. اچھا، ہم ہوتا کیا ہے ایگزام کے اندر، جو کہ اب چونکہ آپ کا ایگزام جو ہے وہ پہلے آپ بورڈ کے اندر تھے، اب بورڈ سے آپ یونیورسٹی کے اندر. اب یونیورسٹی کے اندر کیا ہے، یونیورسٹی کے اندر جو سب سے اہم جو ہے وہ جو چیز آپ کی دیکھی جاتی ہے کہ آپ نے اپنا کیا کوسچنز جو ہیں اپنے پورے اڈیپٹ کیے، پورے کوسچنز کیے ہیں. اب فرض کریں ایک پیپر کے اندر آپ کو 5 سوال پوچھے جاتے ہیں، تو آپ نے 5 کوسچنز کا جو نمبر ہے وہ آپ نے پورا کرنا ہے. کسی صورت میں آپ نے یہ نہیں کرنا کہ میں 4.5 سوال کر لیے، 4 سوال کر لیے. کیونکہ میں جو میرا جو پاسٹ ایکسپیرینس ہے، جو میرا ایگزامس کے یونیورسٹی کے ایگزام کے حساب سے جو میرا ایکسپیرینس ہے، اس ایکسپیرینس کے مطابق آپ نے unless not you haven't put your، اگر آپ نے 5 سوال پورے نہیں کیے یا جو جتنے سوال پوچھے گئے تھے وہ پورے نہیں کیے، تو you will not score good marks. آپ نے ہر صورت میں اپنے جو 5 سوال ہیں جتنے پوچھے گئے ان کو ہر صورت میں پورا کرنے کی within the prescribed time آپ نے پورا کرنے کی کوشش. So time management is important. آپ نے 5 سوالوں کو 3 گھنٹوں کو 5 سوالوں کے اوپر مینج کر لینا ہے. کس طرح سے وہ 35 منٹس جو آپ کے بنتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ پر کوسچن وہ آپ نے وہ سارا کچھ اس کو مینج کر کے اس میں 1 منٹ کے اندر آپ نے اپنا پورا کا پورا کوسچن جو ہے وہ آنسر شیٹ کے اوپر لے لیں. اس میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے. سو جو اس کو ہم کنکلوڈ کرتے ہیں، جو کہنے کی باتیں ہیں، ایگزام کے اندر آپ کے اوپر ایک مینٹلی پریشر بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس پریشر کو آپ نے ایبزارب کرنے کی کوشش کرنی. وہ ایبزارب، جو میرا پریکٹیکل ایکسپیرینس ہے، وہ ایبزارب ایسی ہوگا جب آپ لکھنے کی پریکٹس پہلے سے کریں. پڑھنے کی اور لکھنے کی پریکٹس آپ کی موجود ہوگی، پہلے سے موجود ہوگی، کیونکہ آپ نے وہاں سے ہی پہلے سے اپنی ٹائم جو مینجمنٹ ہے وہ آپ نے پہلے سے اپنی ٹائم مینجمنٹ پہلے سے سیکھی ہوگی، پہلے سے ان سے سیکھا ہوگا سارا کچھ. تو دین جب ایگزام کے اندر بیٹھیں گے تو پھر آپ ایگزام کے اندر آپ اچھے طریقے سے ویل اورینٹڈ مینر کے اندر جو ہے وہ آپ اپنے تمام کوسچنز جو پورے کر سکیں. سو ریڈنگ اینڈ دا رائٹنگ پریکٹس، ریڈنگ اینڈ رائٹنگ پریکٹس and time management. These are the three things and these are the three things جو آپ کے لیے جو سب سے اہم ہے ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے. ریڈنگ کریں، ریڈنگ کرنے کے بعد گھر میں بیٹھ کے اس کی لکھنے کی پریکٹس کریں اور اپنے آپ کو ٹائم دیں گے. اتنے ٹائم کے اندر جو ہے، اتنے ٹائم فریم کے اندر آپ نے اپنا کوسچن جو ہے وہ کمپلیٹ کیا ہے. یہ سارا کا سارا تو یہ مقصد ہے کہ 3 جو بیسک باتیں ہیں، ان 3 باتوں کو آپ نے مد نظر رکھنا ہے. اور سب سے موسٹ امپورٹنٹ بات، آپ نے کسی قسم کا کوئی سوال چھوڑنا نہیں ہے. ایون کہ میں یہ کہتا ہوں کہ ایون کہ اگر آپ کو سوال نہیں بھی آتا
تو آپ نے یونیورسٹی کے ایگزام کے اندر آپ نے کوشچن چھوڑنا نہیں ہے, آپ نے اپنے وہاں پہ ہر پورے کے پورے کوشچن جو ہیں وہ پورے کر کے آنے ہیں, وہاں پہ اپنا نمبر دے کے, جو کوشچن کا نمبر دے کے اس کے اندر جو بھی آپ کچھ لکھ سکتے ہیں وہ آپ اس کے اندر لکھنے کی کوشش کریں, کوشچن نہیں چھوڑنا. کیونکہ ہمارے سسٹم کے اندر کیا ہے, ہم دیکھتے یہ ہیں, ہم اپنے سسٹم کے اندر یونیورسٹی کے سسٹم کے اندر یہ دیکھتے ہیں کہ اس بچے کے اندر ایگزامنر جو ہوتا ہے, پیپر چیکر جو ہوتا ہے, دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے اس نے اپنے سوال پورے کیے نہیں کیے. آپ کو میکسیمم مارکس جو ملنے ہیں وہ ایک کوشچن کے اندر 12 مارکس ملنے ہیں. 12 مارکس اسٹینڈس کہ جی یو گاٹ 60%. اف یو گاٹ 60%, تو 60% کا مطلب ہے تو آپ کو ملنے مارک کے اسٹارٹ نمبر, آپ کی جو اسکورنگ اسٹارٹ ہونی ہے 12 سے اسٹارٹ ہونی, 12 تک میکسیمم آپ کو 12 سے اسٹارٹ ہوگی, تو آپ کو 12 سے آنورڈ ڈاؤن ورڈ جو ہے وہ آپ کے نمبر. سو اس چیز کو مد نظر رکھنا, ٹھیک ہے. ہوپ فار دا بیسٹ. تھینک یو.